मुअम्मर कज़्ज़ाफ़ी, एक पुरस्कार इंसान की पुरस्कार जिंदगी की कहानी। एक ऐसा इंसान जो सहारन डेजर्ट की वसअतों से उठा और एक मुल्क की डेस्टिनी को बदल के रख दिया। एक ऐसा इंसान जो कुछ लोगों के लिए एक इनकिलाबी और विजनरी हीरो था, तो कुछ लोगों के लिए एक डिक्टेटर और दहशत को फरोग देने वाला एक विलेन। एक ऐसा इंसान जिसकी जिंदगी पावर, पैशन और सियासी दावपेच पर मुश्तमिल एक सनसनीखेज कहानी है। 20वीं सदी के मोस्ट क्रिस्मेटिक लीडर्स में से एक मुअम्मर कज़्ज़ाफ़ी, जिन्होंने 42 साल लिबिया को रूल किया, यहाँ तक कि 2011 में उन्हें दहशत अंगेज तरीके से कत्ल कर दिया गया। एक ऐसा लीडर जिसने अपने सपोर्टर्स के दिल में अपने लिए बेइंतहा मोहब्बत और इज्जत पैदा की और जिसके मुखालफिन उसे उतनी ही नफरत और हकारत से देखते थे। एक ऐसा लीडर जिसे नेल्सन मंडेला की हिमायत हासिल थी, लेकिन जिसे अमेरिकन प्रेसिडेंट रोनाल्ड रेगन ने द मैड डॉग ऑफ मिडल ईस्ट कहा था, और उसी अमेरिका के फॉर्मर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने कज़्ज़ाफ़ी की मौत के कुछ साल बाद कहा, आज दुनिया की हालत कुछ बेहतर होती अगर कज़्ज़ाफ़ी पावर में होते। तो आइए जानते हैं मुअम्मर कज़्ज़ाफ़ी के अरूज व ज़वाल और कज़्ज़ाफ़ी की मौत से लीबिया पर पड़ने वाले असरात की कहानी। They love me, all my people with me. They love me all. This mad dog of the Middle East has a goal. We came, we saw, he died. The world would be better off with Saddam Hussein 100%. and Gaddafi in power. 100%. मुअम्मर कज़्ज़ाफ़ी 1942 में लीबिया के शहर सिर्त में एक नोमैडिक यानी खानाबदोश खानदान में पैदा हुए। नौजवानी से ही कज़्ज़ाफ़ी के पॉलिटिकल आइडल इजिप्ट के प्रेसिडेंट जमाल अब्दुल नासिर थे और कज़्ज़ाफ़ी उन्हें बहुत एडमायर करते थे। जमाल एक अरब नेशनलिस्ट थे और पैन अरबिज़म के ज़बरदस्त हामी थे और चाहते थे कि तमाम अरब ममालिक इकट्ठे हो जाएं ताकि वेस्ट वर्ल्ड ऑर्डर से छुटकारा हासिल कर सकें। इन्हीं आइडियाज़ से इंस्पायर्ड कज़्ज़ाफ़ी बिन गाजी की लीबियन रॉयल अकेडमी ज्वाइन कर लेते हैं, जहां वो एक इनकलाबी ग्रुप फ्री यूनियनिस्ट ऑफिसर्स मूवमेंट का हिस्सा बनते हैं। सितंबर 1969 में 28 साल के मुअम्मर कज़्ज़ाफ़ी और उनके इनकलाबी साथी उस वक्त के लीबियन किंग इदरिस की हुकूमत एक ब्लडलेस कू के जरिए खत्म कर देते हैं। किंग इदरिस लीबिया की आज़ादी के बाद से लीबिया को रूल कर रहे थे, लेकिन ज्यादातर लीबियन अवाम उन्हें करप्ट लीडर और वेस्ट वर्ल्ड का पपेट मानती थी। हुकूमत खत्म होने के बाद लेफ्टिनेंट कज़्ज़ाफ़ी कर्नल कज़्ज़ाफ़ी बन जाते हैं और यूं एक भी गोली चलाए बगैर कज़्ज़ाफ़ी लीबिया के हेड ऑफ द स्टेट बन जाते हैं। कज़्ज़ाफ़ी कई साल तक अपने मुल्क की अवाम में बेहद पॉपुलर रहे और इसकी वजह थी उनके कुछ इक़दामात। उन्होंने लीबिया की ऑयल इंडस्ट्री को नेशनलाइज किया, जिसकी वजह से लीबिया की इकोनॉमी बहुत बेहतर हुई। इसके बाद उन्होंने लीबिया के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करने के लिए बहुत सी इन्वेस्टमेंट्स की। लीबिया के हेल्थ केयर सिस्टम और एजुकेशन सिस्टम को बहुत ज्यादा इंप्रूव किया गया। लीबिया की गरीब आवाम के लिए अपने घरों की कंस्ट्रक्शन को सब्सिडाइज किया गया। लीबिया की हजारों एकड़ जमीन जिस पे फॉरेनर्स और पुरानी रॉयल फैमिली का कब्जा था, उसे कज़्ज़ाफ़ी ने अपने कब्जे में ले लिया और उसे मुकामी किसानों में तकसीम कर दिया। और जब तक ये किसान उस जमीन से प्रॉफिट कमाने के काबिल नहीं हुए, तब तक उन्हें हुकूमत की तरफ से सैलरीज दी जाती रहीं। इसके अलावा कज़्ज़ाफ़ी के टेन्योर में लीबिया का लिटरेसी रेट 10% से बढ़कर 88% तक जा पहुंचा। कज़्ज़ाफ़ी की मौत से एक साल पहले लीबिया अफ्रीका का वाहिद मुल्क था जो फाइनेंशियली तौर पे खुद मुख्तार था और उस पे किसी इंटरनेशनल बैंक का कोई कर्ज नहीं था। लीबिया का एस्टिमेटेड जीडीपी पर कैपिटा $2062 था, जो कि अफ्रीका में सबसे ज्यादा था। 2010 की ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में लीबिया हाई ह्यूमन डेवलपमेंट स्कोर रखने वाला वाहिद अफ्रीकी मुल्क था और लीबिया का स्कोर इस इंडेक्स में रशिया, चाइना, रोमानिया और बुल्गारिया जैसे मुल्कों से भी ज्यादा था। इसके अलावा कज़्ज़ाफ़ी ने लीबिया में कई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट शुरू किए, जिनमें सबसे अहम दुनिया का सबसे बड़ा इरिगेशन सिस्टम यानी आबपाशी का निजाम है, जिसे द ग्रेट मैन मेड रिवर कहा जाता है। $25 बिलियन का ये प्रोजेक्ट वाटर पाइप्स के जरिए लीबिया की खुश्क जमीनों में 4000 किलोमीटर तक पानी पहुंचाने के लिए डेवलप किया गया। लीबियन रेवोल्यूशन के कुछ ही अरसे बाद जमाल अब्दुल नासिर की मौत हो जाती है और कज़्ज़ाफ़ी अपने लीडर के पैन अरबिज़म के विजन को आगे बढ़ाने का इरादा कर लेते हैं। 70 की दहाई में कज़्ज़ाफ़ी अरब और अफ्रीका की इस्लामिक स्टेट्स में यूनियन की कोशिशें करते रहे, लेकिन कज़्ज़ाफ़ी की ये सब कोशिशें नाकाम हो जाती हैं। कज़्ज़ाफ़ी पैन अरबिज़म का यह मिशन छोड़ देते हैं और पैन अफ्रीकनिज़म का झंडा उठा लेते हैं। अफ्रीकन ममालिक में यूनिटी के लिए कज़्ज़ाफ़ी कई प्रोजेक्ट भी शुरू करते हैं, जैसे कि उन्होंने रीजनल अफ्रीकन सैटेलाइट कम्युनिकेशन ऑर्गेनाइजेशन बनाने के लिए $300 मिलियन दिए, ताकि अफ्रीकन कंट्रीज की यूरोपियन सैटेलाइट सिस्टम पर से डिपेंडेंस खत्म हो और अफ्रीकी ममालिक का मजमूई तौर पर हर साल होने वाला $500 मिलियन का खर्चा खत्म हो। इसके अलावा भी कज़्ज़ाफ़ी ने कई अफ्रीकन इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स और रेलवे और रोड्स की कंस्ट्रक्शन के लिए कंट्रीब्यूट किया और अफ्रीका के मुख्तलिफ ममालिक में 5 स्टार होटल्स, मोबाइल फोन कंपनीज, मजहबी इमारात और माइनिंग कंपनीज बनाने के लिए $5 बिलियन का फंड कायम किया।
قذافی نے افریقن گورنمنٹ سے کہنا شروع کر دیا کہ انہیں یونائٹڈ اسٹیٹس آف افریقہ بنانا چاہیے جس کی اپنی ایک یونائٹڈ ملٹری، ایک کرنسی اور ایک ہی پاسپورٹ ہو۔ وہ ایک نئی کرنسی افریقن دینار بنانا چاہتے تھے تاکہ US ڈالر اور یورپین یونین کے یورو کی ڈومیننس ختم ہو۔ قذافی کے ان سب کارناموں کی وجہ سے جہاں اس کے کئی سپورٹرز اور فینس پیدا ہوئے، وہیں اس کے اپنے ملک میں اور باہر کئی دشمن بھی پیدا ہوئے۔ اس کے علاوہ قذافی نے مڈل ایسٹ میں اپنے کئی دشمن بھی بنائے جس میں سب سے بڑا نام اسرائیل کا ہے۔ قذافی نے فلسطین کو کھل کے سپورٹ کیا۔ 1972 میں ہونے والے میونک میسیکرز کا الزام قذافی پہ لگایا جاتا ہے جس میں میونک اولمپکس میں 11 اسرائیلی ایتھلیٹس کو اغوا کر کے قتل کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ قذافی پہ لبنان میں چھپے ہوئے فلسطینی ملٹری گروپس کو $700 ملین دینے کا الزام بھی لگایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے لبنان کی اتھارٹیز نے 2008 میں قذافی کے خلاف انٹرنیشنل اریسٹ وارنٹ جاری کیا۔ لیبیا کے اندر پیدا ہونے والے قذافی کے مخالفین کی ایک بڑی وجہ قذافی پہ لگنے والے ظالمانہ سزاؤں اور اپنے مخالفین کی گمشدگیاں اور ان کے قتل کے الزامات تھے، اور اس کا ایک بڑا واقعہ 1996 میں ابو سلیم جیل میں ہونے والا قتل عام تھا، جس میں رپورٹس کے مطابق 1200 قیدیوں کو بغیر کسی ٹرائل کے قتل کر دیا گیا۔ 2010 کے بعد عرب دنیا میں گورنمنٹس کے خلاف پروٹیسٹ کی ایک لہر شروع ہوئی۔ قذافی کے دور حکومت میں حکومت کے خلاف اٹھنے والی ہر آواز، ہر تحریک کو دبا دیا جاتا تھا۔ کسی بھی نئی پولیٹیکل آرگنائزیشن کو غیر قانونی قرار دے دیا جاتا تھا۔ حکومت کی کسی بھی پالیسی کے خلاف بولنے والوں کو سخت سزائیں دی جاتی تھیں اور میڈیا کو اسٹیٹ کی طرف سے کنٹرول کیا جاتا تھا، جس کی وجہ سے آہستہ آہستہ لیبیا کے جرنلسٹ، پولیٹیکل ایکٹیوسٹ، مذہبی رہنما اور ملٹری گروپس اکٹھے ہوتے گئے اور قذافی کی حکومت کے خلاف ایک طرح کی اپوزیشن بن گئے۔ فروری 2011 میں گورنمنٹ کے خلاف پرامن احتجاج ہوا جس کو سیکیورٹی فورسز نے وائلنس سے دبانے کی کوشش کی۔ لیبیا کے شہر بائیدا میں 2 پروٹیسٹرز کو گولی مار کے قتل کر دیا گیا اور ایک مشہور ہیومن رائٹس لائر کو بنغازی میں گرفتار کر لیا گیا، جس کی وجہ سے مزید احتجاج ہوئے جن کو دوبارہ سے وائلنس کی مدد سے کچلنے کی کوشش کی گئی اور حالات خراب سے خراب تر ہوتے چلے گئے۔ پورے ملک میں قذافی کے خلاف تحریکیں شروع ہو گئیں۔ اس کے بعد UN سیکیورٹی کونسل نے قذافی کو انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں پیش ہونے کے لیے کہا۔ لیبیا میں ہتھیاروں پر اور ٹریول پر یعنی جہازوں کے آنے جانے پر پابندیاں لگا دی گئیں۔ قذافی، اس کی فیملی اور اس کے قریبی ساتھیوں کے تمام ایسٹس فریز کر دیے گئے۔ صرف امریکہ میں قذافی کے $34 بلین کے ایسٹس فریز کیے گئے، جس کی وجہ سے قذافی بے حد کمزور ہو گئے۔ اس کے بعد بھی بنغازی اور دوسرے شہروں میں ہونے والے احتجاجوں کو سختی سے کچلنے کی کوشش ہوتی رہی۔ مارچ 2011 میں فرانس، لبنان اور یونائٹڈ کنگڈم، جن کی قذافی سے پرانی رنجش تھی، انہوں نے UN سیکیورٹی کونسل میں ایک ریزولوشن پیش کی تاکہ لیبیا میں ملٹری انٹرونشن کی جا سکے، اور اس ریزولوشن میں بتایا گیا مقصد لیبیا کی سویلین پاپولیشن کی پروٹیکشن تھی۔ اس ریزولوشن کو انفورس کرنے کے لیے نیٹو فورسز بھیجی گئیں اور اس آپریشن کو یونائٹڈ اسٹیٹس کی طرف سے لیڈ کیا گیا۔ اس آپریشن کو آپریشن اوڈیسی ڈان کا نام دیا گیا۔ ویسٹرن میڈیا کی طرف سے بھرپور پروپیگنڈا کیا گیا اور قذافی کو دنیا کے بگیسٹ ویلن کے طور پہ پیش کیا گیا۔ اس آپریشن کا انجام اکتوبر 2011 میں قذافی کی دردناک اور پرتشدد موت کی صورت میں ہوا۔ ویسٹرن ورلڈ نے جس بھونڈے طریقے سے قذافی کی حکومت کو ختم کیا، یہ کوئی نئی بات نہیں۔ اس نے لیبیا کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا اور آج 12 سال بعد بھی لیبیا اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہو پایا۔ نیٹو نے لیبیا میں امن اور ڈیموکریسی قائم کرنے کے جس کھوکھلے دعوے کے ساتھ لیبیا میں انٹروین کیا، وہ آج تک سچ ثابت نہیں ہو پایا۔ باراک اوباما نے کہا کہ قذافی کی موت کے بعد لیبیا کے حالات سے ان کی گورنمنٹ نمٹنے سے ناکام رہی، جو کہ ان کی پریزیڈنسی کی سب سے بڑی غلطی ہے۔ قذافی کی موت کے بعد سے کئی چھوٹے بڑے گروپ ملک میں کنٹرول حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں اور لیبیا میں ایک سول وار کی صورتحال بنی ہوئی ہے۔ دہشت گرد تنظیم ISIS کا کنٹرول بھی لیبیا میں مضبوط ہو چکا ہے، جس نے لیبیا میں مزید تباہی پیدا کی ہے۔ UN کے مطابق 2011 کے بعد سے لیبیا میں تقریباً 25,000 تک لوگ مارے جا چکے ہیں۔ وہ ملک جس کے عوام کا ایک وقت میں افریقہ میں سب سے بہتر سٹینڈرڈ آف لائف تھا، وہ ملک اب ایک کھنڈر بن چکا ہے۔ جن ممالک نے قذافی کے قتل میں مدد فراہم کی، انہیں بھی اس کا تھوڑا بہت خمیازہ بھگتنا پڑا۔ 2012 میں UK کی قونصلیٹ بلڈنگ پر ایک بم اٹیک ہوا، جس کے بعد UK نے اپنا سفارتی عملہ لیبیا سے نکال لیا۔ اس کے بعد بنغازی میں موجود امریکن قونصلیٹ اور اس کے قریب موجود ایک کمپاؤنڈ جس میں مزید کچھ امریکی تھے، وہاں کچھ ملیٹنٹس نے دھاوا بول دیا اور اس حملے میں امریکی سفیر کرسٹوفر سٹیونز اور 3 اور امریکی مارے گئے۔ اس انسیڈنٹ پہ ایک مووی بھی بن چکی ہے جس کا نام 13 Hours The Secret Soldiers of Benghazi ہے۔ امریکہ اس انسیڈنٹ کے بعد ملیٹنٹس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر پایا کیونکہ اس سے امریکہ کا لیبیا کی سو کالڈ ہیلپ کرنے کا کلیم جھوٹا ثابت ہو جاتا۔ اس اٹیک کے بعد ہیلری کلنٹن کو ایک ہائی لیول انکوائری کا سامنا کرنا پڑا اور کچھ ماہ بعد انہیں عہدے سے بھی ہٹا دیا گیا۔ وہی ہیلری کلنٹن جنہوں نے قذافی کی موت کو سب سے زیادہ سیلیبریٹ کیا۔ اس کے علاوہ تریپولی میں موجود فرینچ ایمبیسی میں بھی ایک خوفناک بم اٹیک ہوا جس میں 2 گارڈ زخمی ہوئے۔ قذافی کی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کے لیے سپورٹ اور ملک میں حکومت کے خلاف اٹھنے والی آوازوں کے خلاف آپریشن کی وجہ سے لیبیا کی عوام میں پایا جانے والا غصہ جائز تھا، لیکن جس طرح سے ویسٹرن ورلڈ نے بغیر کسی پلاننگ کے اور اپنے مفاد کے لیے قذافی کی حکومت کو
ختم کیا، اس سے لیبیا کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا جس سے آج تک لیبیا سنبھل نہیں پایا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو آپ کو یقیناً یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی، جس میں بتایا گیا ہے کہ کیسے ایک چرواہے کے گھر میں پیدا ہونے والے صدام حسین پریزیڈنٹ کی کرسی تک پہنچے اور پریزیڈنٹ کی کرسی سے کیسے انہوں نے پھانسی کے پھندے تک کا سفر طے کیا۔